بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ تو فرینڈز، وفاق المدارس العربیہ پاکستان نے سالانہ جدول یعنی ڈیٹ شیٹ 1443 ہجری بمطابق 2022 عیسوی کے اگزام کی جاری کر دی گئی ہے۔ ویب سائٹ پر یہ ڈیٹ شیٹ بھی جاری کی گئی ہے۔ میں آپ بھائیوں کو آپ کے واٹس اپ گروپ میں یہ ڈیٹ شیٹ بھیج دوں گا۔ یہ ڈیٹ شیٹ آپ کو بنین کی مل رہی ہے سامنے، اور بنات کی بھی آگے آ رہی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پہلا پرچہ آپ کا کون سا ہے اور دوسرا کون سا ہے، اور یہ تمام جو پرچہ جاتے ہیں پیپر ہیں وہ 8 بجے شروع ہوں گے اور 12 بجے یہ پیپر ختم ہوں گے آپ کے۔ تو یہ ڈیٹ شیٹ آپ کو پی ڈی ایف میں ڈاؤن لوڈ آپ ویب سائٹ سے بھی کر سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ بھی آپ بھائیوں کو میں نے دوسری ویڈیو میں بتایا ہے، لیکن تاہم اگر آپ واٹس اپ پہ چاہتے ہیں کہ ہمیں یہ ڈیٹ شیٹ آپ کو مل جائے، تو آپ بھائیوں کے پاس اگر گوگل کا پیکج نہیں ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے آپ سے ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتی، تو آپ کو اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ ڈسکرپشن کیا ہوتا ہے؟ ٹائٹل جو سامنے آپ کے لکھا ہے اس کے نیچے ڈسکرپشن کلک کریں گے، نیچے ڈسکرپشن ہے وہاں پہ آ جائیں، گروپ لنک کا واٹس ایپ کا مل جائے گا، میں آپ کو بھیج